السلام عليكم ناظرين چکر بيهر کافی وقت کھاں پوئے کافی عرصے کھاں پوئے اسا رجوع سے اسی ان ویڈیو جے ذریعے اسا جو موقع اسا جو ٹاپک یو ائے تا اج اسا جے پری پیارے دوست حافظ عبد الصبو صاحب دی شادی ا شکار پر سو ان طرف ونی رہیا ہویا سے سوچو سے تا دوستن سان بھی اسا شیئر کنا ہلو لاڑکانے کا شکار پر جو سفر یار جی جیل جے ساتھی جی شادی بھی تا شیئر کنا رہوں او گڈ رہ جو اخر تے اسا جی ویڈیو سا شروع کیوں تھا لاڑکانے جے سفر کھا وٹھی شکار پر جیے تے تاں رکھو اللہ سائیں دے فضل ہے کرم سا خیر سا شادی گزری ہوئی ہائے شادی کا پے تو سمور نے بھی ٹائم نہ ملی سلیو تے تاں سا ضرور سا شیئر کیو ہاں ملاقات انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم تاں کڑو سٹو ہے بہترین دی گزری ہوئی سٹو اپڑو موقع ملیو تو سمور سے ملن جو بھی ہے تاں ساتھن سا بھی سو بھجی دعائیں میں اسا کے یاد رکھ جو اسا چھڑن لے بھی دعائیں ہمیشہ یاد رکھ جو اسا جا بھی بھاگ سجایا تھن انشاءاللہ وری ضرور ملنداسیں اگلے منا ولوف میں نیکسٹ ولوف میں ضرور انشاءاللہ ملنداسیں دعائیں میں یاد رکھ جو ہانے موجو بھی سفر لاڑکانے دی طرف شروع ہوا انسو دا جی فند سامو یا قریبا پنجا پرو پرے ہاں پر انشاءاللہ پجی ناسیں
हाणे असांजो सफ़र शिकारपुर खां लाड़काणो आहे। पहिरियों सफ़र हुयो लाड़काणे खां शिकारपुर, ऐं हाणे सफ़र असांजो शिकारपुर खां लाड़काणो। सो हाणे पंहिंजी दुआनि में हमेशह यादि रखिजो। हलूं था, ॿीहर मिलंदासीं नेक्स्ट वीडियो में।